स्पिरिचुअल एफर्ट सीरीज का आज का सरमन जो मैं देने जा रहा हूं, कैरी ईच अदर बर्डन, एक दूसरे का बोझ उठाओ। गलतियों 6 बाब 2 आयत और 5वीं आयत। तुम एक दूसरे का भार उठाओ और यूं मसीह की शरीयत को पूरा करो। 5वीं आयत, क्योंकि हर शख्स अपना ही बोझ उठाएगा। ज़बूर 55 22वीं आयत, अपना बोझ खुदावंद पर डाल दे, वो तुझे संभालेगा, वो साधक को कभी जुम्बश ना खाने देगा। 81 ज़बूर उसकी 6 आयत और 10वीं आयत, मैंने उसके कंधे पर से बोझ उतार दिया, उसके हाथ टोकरी ढोने से छूट गए। और 10वीं आयत, खुदावंद तेरा खुदा मैं हूं जो तुझे मुल्क मिस्र से निकाल लाया, तू अपना मुंह खूब खोल और मैं उसे भर दूंगा। आमीन। एक दूसरे का बोझ उठाओ, भार उठाओ, ये पौलुस ने गलतियों के खत के अंदर मुकस्सों को कही। हम जितने भी यहां बैठे हैं, फौरन हमारे सामने ये सोच आ जानी चाहिए कि कितना एक दूसरे का बोझ हम उठाते हैं। कलीसिया के अंदर, घर के अंदर, जहां आप मुकद्दसों को मुश्किलात में देखते हैं, ये बड़ा फिकदान है। इंसान अपनी जात से बाहर नहीं निकल रहा और अपने ही गिर्द वो घूम रहा। बाइबल भरी पड़ी है इस अहम तालीम से, और जो गहराई पौलुस ने गलतियों में ये बताई है, ये जो पौलुस बात करता है, इतनी इसके अंदर डेप्थ है, उसने अपनी जिंदगी लगा दी इसके ऊपर। और यकीनन मैं आप मजबूरी तौर पर, हमारी कलीसिया एक स्ट्रॉन्ग कलीसिया है। ये मैं आपको, ये नहीं कि आप, मैं इस चर्च का पास्टर और आप मेंबर हैं, मैंने पूरी दुनिया के अंदर देखा है कि लोग वक्ती तौर पर चर्च में आते हैं, खिलत मिलत होते हैं, मगर कलीसिया का पार्ट बनना जो है, ये एक वक्त लगता है, समझे। और अपनी जिंदगी के अंदर ये फोकस करना पड़ता है कि हम कर क्या रहे हैं, कहां खड़े हैं, जिसका मुझे भी पता हो। ये नहीं कि मुझे पता ना हो और वो कहे जी मैं रूहानी हूं, फिर जब मेरे साथ ही नहीं ठीक तो आगे रूहानी तुम्हारा क्या होगा। और जो हम यहां कहते हैं, हमें नजर भी आना चाहिए, और जब हम दिखता है फैमिलीज में, जिंदगियों में, हमारी जिंदगी खुशी से भर जाती है, हम खुश हो जाते हैं, हमारे दिल ताजा हो जाते हैं कि जो हम स्ट्रगल मेहनत कर रहे हैं वो बेफायदा नहीं। और पौलुस रसूल ने जितनी मेहनत की कलीसियाओं के ऊपर, एक के नहीं, सारा यूरोप, इतना बड़ा विजन, इतना बड़ा टारगेट, मरकजी आए मेरा जुर्म लाए मेरा बोझ, बोलिए हल्का, तो उसको ले लेने वाले ही आराम पाएंगे। उन्हीं के घराने जिंदगियां औलाद दरख्तों की मानंद होती है, तरोताजा होती है, तरक्की करते हैं, बच्चे गीत गाते हैं, वर्शिप उठाते हैं, आगे बढ़ते हैं, समझे। दुनिया के अंदर तो तबाही है, बर्बादी है, और ना सिर्फ अपना बल्कि जो सरमन है, एक दूसरे का बोझ उठाओ, सिर्फ अपने घराने का नहीं, अपना ही नहीं, यहां तो अपने ही को ऊपर फोकस बाजू का नहीं होता, अपनी जात पे भी नहीं होता, तो दूसरे का ऊपर फोकस करना। तो सोचे कि किसके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं, किसका बोझ उठा रहे हैं, किसका भार उठाए हुए हैं। वेरोस वर्ड, जो जिसका मीनिंग मैंने बताया कि ओवरवेट होना ज्यादा, मगर क्राइस्ट का ये लाइट है, ये वेट हल्का है, भार, ये बोझ हल्का है। कौन शख्स नहीं जानता कि बोझ होता क्या है, लोड होता क्या है, वेट होता क्या है, भार होता क्या है। 1-2 किलो चीज आप उठा लें तो आपको पता चल जाता कि आपने कुछ उठाया है, वेट उठाया। सभी को मालूम होता है कि ज्यादा लोड है, ज्यादा वेट है, आम ये बात है। पर स्पिरिचुअली बोझ की बात आएगी, बात की आएगी
اس کے اندر ہمارا سٹریس ہے. کہتے ہیں جی بڑا بوجھ ہے سر پہ, بڑا سٹریس ہے, بڑا بھار ہے میرے اندر, اپسیٹ ہے, انزائٹی ہے, فکریں ہیں, یہ بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں, بتاتے نہیں ہیں کسی کو, ظاہر نہیں کرتے, خود روتے ہیں, کوئی مدد نہیں کرتا. اس سینس میں پالوس نے کہا ایک دوسرے کا بھار بوجھ اٹھاؤ. آپ کو پتا ہو کہ کس کا بوجھ آپ اٹھا رہے ہیں, کس کا بھار آپ نے اٹھایا ہوا ہے. گھرانے میں اچھی بات ہے, بات تو میں بتا رہا ہوں, اپنی نہیں فکر کرتے, گھرانے کی فکر نہیں کرتے. اس لیے تو لکھا جو اپنے گھر کا بندوبست نہیں کر سکتا ایمان کا منکر, کو پتہ ہی نہیں ہے. ایک دوسرے کا ویٹ ہمیں پتا ہو, اٹھائیں, اس کو مشکل سے نکالیں, ڈھونڈیں کہ یہ کہاں پھنسا ہے, کس سٹریس کے اندر ہے. یہ فائنانشل سٹریس کے اندر ہے, ایموشنل, یا کوئی وری ہے, کوئی جو پاورٹی ہے, کیا کس وجہ سے, کیوں ٹینس ہوا ہے, کس وجہ سے یہ پرابلم کے اندر ہے. گھروں میں پتہ چل جاتا ہے کون سا بیٹا بیٹی مشکل کے اندر. آپ فوراً پوچھیں, بات کریں, ویٹ اٹھائیں, بوجھ اٹھائیں. آس پڑوس, دوستوں میں, کلیسیا کے اندر, گھرانے کے اندر فکر مندی لگ جائے. پالوس کہتا ہے ہر روز کلیسیا کی فکر مجھے آ دباتی, ہر روز ایک ایک گھرانے کی. اور جب میں پریئر اٹھاتا ہوں, سب فیملیز کے لیے پریئر کرتا ہوں, اور جو میرے سامنے چل رہی ہوتی کرنٹ سچویشنز وہ پوچھ رہا ہوتا ہوں, ان کے اوپر بات کر رہا ہوتا ہوں خدا سے. اور ان گھرانوں کو ہم نکلتے دیکھتے ہیں, مشکلات میں سے نکلتے دیکھتے ہیں, ان کی ترقی دیکھتے ہیں, ان کی سرفرازی کرتے ہیں, ان کو اوبے کرتا دیکھتے ہیں. اگر کوئی ہمیں اوبے نہیں کرتا دکھ ہوتا ہے, پر ہمیں پتا ہوتا ہے کہ یہ دور کے لوگ نہیں ہیں, روحانی طور پر بہت پیچھے, ان کا یہ دور اندیش نہیں, ان کی سمجھ کے اندر وہ بھی باتیں اتری نہیں ہیں. چاہے گیت گائیں, چاہے چرچائیں, ابھی بہت پیچھے. وہ آ کے ہمیں اپنا بوجھ بتا دیں, ہمیں نہیں پتا چل رہا, بتا دیں. پہلی بات تو ہمیں پتا چل جاتا ہے, ہمیں بتائیں آ کے, ہم ان کو گائیڈ کریں, ان کو بوجھ سے, بہار سے, ان سے نکالیں. ان کو آپ کو پتا چل جاتا ہے, نکالیں ان کو. اور چھٹے باب کے اندر یہ پڑھی کہ ایک دوسرے کا بھار اٹھاؤ, اور 5ویں آیت کے اندر لکھا ہر شخص اپنا ہی بوجھ اٹھائے. اب یہ دیکھو کتنا الٹ ہو گیا کام. پہلی بات میں نے بتایا کہ ایک دوسرے کا, مگر اسی کے اوپر آؤں گا, پر آگے وہ جو بات کر رہا ہے یہ چیلنج ہے. ہر شخص اپنا ہی بوجھ اٹھائے گا. تو پھر کتنی یہ مشکل ڈاکٹرن ہے, ہمیں اٹھانا بھی ہے, اور لکھا ہے ہر شخص. اب جب ہر شخص میں وہ بات کر رہا ہے تو یہ جنرل دنیا کی بات کر رہا ہے کہ دنیا کے اندر جسے ہم کہتے ہیں نا کہ یہ بڑا مفاد پرست شخص ہے, یا کہتے ہیں کہ یہ بندہ کسی کی ہیلپ نہیں کر سکتا, کہہ دیتے ہیں نا, وہ صحیح کہتے ہیں, وہ کر ہی نہیں سکتا, کیونکہ بائبل نے بتا دیا ہر ایک اپنا بوجھ اٹھائے گا, میرا نہیں اٹھا سکتا, نہ میں آپ کا, اگر دنیا میں, اگر میں نے ساتھ بول دیا. پر میں تو سرمن میں یہ سمجھانا چاہوں گا کہ ایک دوسرے کا بوجھ اٹھانا یہ کتنا مشکل کام. ہر شخص بولیے آپ, یہ دنیا کے اندر اپنا ہی بوجھ اٹھائے گا. اس کا مطلب ہے کوئی دوسرا کسی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, چاہے ہسبینڈ ہو, وائف ہو, بچے ہو, بزرگ ہو. اگر دنیا دار ہے وہ نہیں اٹھا سکتے, نہ اٹھائیں گے, اٹھا ہی نہیں سکتے, بائبل نے بتا دیا. اس لیے دنیا کے لوگوں سے آپ نے کبھی توقع نہیں کرنی کہ آپ کی ہیلپ کریں, آپ کی مدد کریں. اور اگر آپ روحانیوں سے توقع کرتے ہیں اور وہ نہیں کرتے تو ان کو بھی سمجھ نہیں, وہ بھی بہت دور ہے. اور ہم اپنی منسٹری میں دیکھتے آئے ہیں ایسے لوگوں کو کہ وہ روحانیت کا دعویٰ کرتے ہیں پر بہت دور ہے, ابھی
بہت ٹائم لگے گا ان کو ان باتوں کی سمجھ آنے میں. ہر شخص بولیے اپنا ہی بوجھ اٹھائے گا. اس کا مطلب کوئی دوسرا کسی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, اٹھا ہی نہیں سکتا. یہ پالوس نے لکھ دیا ہے. اس لیے دنیا سے توقع نہیں. آپ توقع کریں گے آپ کو منفی جواب ملے گا, آپ بے دل ہو جائیں گے, آپ کہیں گے میرا دل ٹوٹ گیا, اس سے میری ہیلپ نہیں کی. اگر تو وہ دنیا دار ہے تو مت توقع کریں, اگر روحانی ہے تو پھر آپ کا دل دکھنا چاہیے, مگر اس کے لیے دعا کریں کہ اس کا ذہن کھل جائے. کیوں اس کا ذہن نہیں کھلا؟ کیوں وہ روحانی ہوتا ہوا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھا رہا؟ تو اس لیے گھرانے سے یہ چلتا ہے کام. جو اپنے گھرانے کو کنٹرول نہیں کرے گا وہ خاک دوسرے کو اٹھائے گا. مجھے بتائیں کون سا فلسفہ ہے؟ اس کی بیوی بچہ, اس کا شوہر ہسبینڈ, وہ گھرانے کو مینٹین نہیں کر پا رہا تو وہ بتائیں وہ کہاں, ان سے کیا امید آپ کریں گے؟ مگر امید کر سکتے ہیں روحانیوں سے, امید کر سکتے ہیں روحانیوں سے. اس لیے جو سٹریس ہے دنیا میں, ہسپتالوں کے ہسپتال بھرے ہوئے, لوگ پاگل خانوں میں, لوگ مشکلات کے اندر راتوں روتے ہیں. ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے, بچے اولاد نہیں مدد کر رہی, کوئی جاب بزنس کے اندر برکت نہیں ہے کوئی. کیونکہ یہ آپ سمجھ جائیں, اگر کوئی بلیور بیٹی بیٹا نہیں ہے یا بہو دماغ نہیں ہے وہ آپ کو رلائے گا. ایون کہ روحانی بھی ہیں وہ بھی رلائیں گے, اگر ان کے پاس ٹھیک تعلیم نہیں ہے وہ بھی رلاتے ہیں. ان کا ذہن بھوسا بھرا ہوتا ہے, صرف پانی کے اندر جا کے بپتسمہ لے کے باہر آ کے یہ کہنا جی میں نے لے لیا, نہیں, کبھی نہیں, جب تک مسیح کا جوا ہمارے اوپر نہیں ہوگا, جب مسیح کا بوجھ ہمارے اوپر نہیں ہوگا تب یہ چینج آپ کو دکھے گا. اور اس سرمن سے بھی آپ کے اندر موٹیویشن موجود ہو کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. سارا ہفتہ آپ نے کلیسیا کے لیے کیا فکر کی, آپ نے خادم کے لیے کیا دعا کی, اس کے لیے کیا فکر کی, میں نے آپ کے لیے کیا فکر کی, میں کن کن کے لیے رویا, کن کن کی دعائیں کی, کس نے میرے ساتھ, میں نے کس کے ساتھ کاؤنسلنگ کی, کس نے شیئر کیا, کس نے اپنا دکھ بانٹا. ورنہ تو آپ صرف رہیں گے نا دنیا کے لوگوں پہ, وہ تو کر ہی نہیں سکتے. پہلی بات وہ کہتا ہے اگر بوجھ اٹھائے گا بھی تو کوئی اپنا ہی اٹھا سکتا ہے. اس میں تو میں نے تو بتایا نا دنیا کے لوگوں کی بات, روحانی لوگوں کو بھی خود غرض دیکھا ہے. اور لکھا آخری دنوں میں یہی ہوگا, ایماندار خود غرض ہوگا. خود غرض ہے اور وہ ایماندار بھی ہے تو پھر وجہ تو ہے مگر اثر نہیں ہے اس کے اندر. ایسوں سے لکھا کنارا کرنا, جتنا مرضی ایونجلسٹ ہو پاسٹر ہو کنارا کر جاؤ, جب اس کے اندر اثر نہیں ہے, وجہ نہیں دیکھنی, سمجھے, اس کا چہرہ نہیں دیکھنا کہ یہ روحانی, سمجھے, اس کا ایکٹ, اس کا پھل, سمجھے, وہ کیا کرتا ہے, کتنی پین اس کلیسیا کے لیے رکھتا ہے, کتنی درد اس کو اٹھتی ہے, کتنا اپنے سینئر خادم کے لیے اپسٹ ہے, پریشان ہے, فکر مند ہے, کتنی اس کی ہیلپ کرتا ہے, کتنی مدد کرتا ہے, کتنا اس کے لیے فکر مند. میں کتنا فکر مند ایمانداروں کے لیے. یہ وہ چیزیں ہیں. آگے پھر چھٹے باب میں بے شمار چیزیں لکھتا ہے کہ جو خادم کلام سنتا ہے اور سننے والا دوسرا نہیں. جو خادم کلام سناتے, یہ چھٹا باب غلطیوں آپ آگے پڑھیے, کلام کی خدمت کرنے والا اور جو کلام کو سنتا ہے اپنی ہر اچھی چیز میں اپنے خادم کو شریک کرے. کو کرتا ہے, وہ کہتا ہے جی یہ میرا ہی ہے, اور نہیں بھائی تیرا نہیں ہے,
جس نے دعا اٹھائی جہاں سے تو نے کلام سنا، یہ برکت خدا نے اس کے وسیلہ تجھے دی، پر نہیں، اس کے کبھی سوچوں میں بھی نہیں آیا۔ ہم اس لیے ایم ایل اے پہ لکھا ہوتا ہے ٹائٹ، تھینکس گیونگ، مشن تھا، یہ لکھی مختلف چیزیں کہاں ہمیں زندگی کا پتہ چلتا ہے۔ بہت سے لوگ کلیسیا میں اپنی ٹائٹ، تھینکس گیونگ الگ لکھا ہوتا ہے، مشن فنڈ الگ لکھا ہوتا ہے، ٹی او جی چینل کا فنڈ الگ، سارے آ رہے ہوتے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ بوجھ بار کون اٹھائے گا؟ میں آپ نہیں اٹھا سکتے، دنیا تو اٹھا ہی نہیں نہ سکتی، دنیا نہیں اٹھانا، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ اور اگر روحانی بھی ہے تو اپنا ہی کوئی بوجھ اٹھاتا ہے۔ پالوس آگے گیا، پالوس اسے آگے گیا، اس نے اپنے گھرانے کے اوپر بھی توجہ دینے کے لیے کہا ہے، اور ایک دوسرے کا بار بوجھ اٹھانے کا بھی کہا ہے۔ ہم روز کوٹتے رہتے ہیں کہ اس نے میری مدد نہیں کی، کوٹتے ہیں نا مشکل میں، وہ کر سکتا تھا، اس نے نہیں کی۔ صرف ہم کیا پیسے کی مدد کے لیے ہی روتے رہے؟ اس کی بیماری میں، اس کے دکھ میں، وہ مینٹلی اپسٹ پڑا ہوا ہے، سوچو میں گھر کب، اس سے پوچھو، نکالو اس کو باہر، اس کا بوجھ اٹھا لو، اس کی مدد کرو، اس کو آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے، وہ انزائٹی میں ہے، مر جائے گا، کون ذمہ دار ہے؟ ہماری آنکھوں کے سامنے گھرانوں کے لوگ دور ہو رہے ہیں، پر سمجھ نہیں آتی۔ آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ آپ کیوں یہاں بیٹھے ہیں، وہ کیوں نہیں بیٹھا؟ آپ یہاں بیٹھے ہیں، ریلیز ہو گئے، وہ نہیں بیٹھے، وہ ریلیز نہیں۔ اور کیا آپ ان کو ریلیز کرنے کے لیے جاتے ہیں یا ان کے ساتھ کمپنی کرنے کے لیے، انجوائمنٹ کرنے کے لیے، ان کے شادی بیاہ دکھوں کے فنکشن اٹینڈ کرنے کے لیے جاتے ہیں؟ تو آپ ریاکار ہیں۔ جائیے پر ان کو نکالیے، سمجھے؟ نکال کے لے آئیں گے تو ایک دوسرے کا بھار اٹھانے والا، ادروائز نہیں۔ کس کو آپ نے سٹریس سے نکالا ہے، انزائٹی سے کس کو نکالا ہے؟ آپ نے اپنی وائف کو، ہسبینڈ کو، بچوں کو، پیرنٹس کو، کلیسیا کے لوگوں کو، گھرانوں کو، کس کو نکالا ہے؟ یا کس کے اوپر فوکس ہے؟ یا پورے لاسٹ ویک میں کس کے ساتھ بات چیت کی ہے؟ کون آپ کے فوکس میں تھا؟ کون آپ کے ٹارگٹ میں تھا؟ آپ سائیکیٹرسٹ ڈاکٹر بن جائیں، آپ اپنا کلینک کھول لیں اور آپ کہتے ہیں جی 8 سے 9 بجے میں بیٹھوں گا، آپ کے مائنڈ میں پھر کیا چلتا ہے کہ یہاں 100 بندہ آئے گا، آپ پیسے کی خاطر اس کو ڈیل کریں گے، اس سے پوچھیں گے، اس کی ہسٹری معلوم کریں گے، ہر کوئی کہے کہ میں فلاں وہ بھی تو بیٹھتے ہیں نا، وہ بھی تو سنتے ہیں نا، مگر پیسے کے لیے، مگر مجھے آپ کو آسمان کی بادشاہی کے لیے، کیا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے؟ آپ ان سے بڑے ڈاکٹر ہیں، دنیا کے لوگ ایک دوسرے کی ہیلپ مدد نہیں کر سکتے، نہ ہی کریں گے، اور نہ ہی ان سے توقع کرنا، اور نہ ہی ان کے آگے ہاتھ پھیلانا، ورنہ آپ کو جواب سیدھا سیدھا ملے گا، اپنے خدا سے مانگنا، یا جس کو بوجھ اٹھانے کی فکر ہے بار، وہ آپ کے پاس خود آ جائے۔ یہ نہیں آپ اس کو کہیں تو وہ 7 بار سوچے، 7 بار اس کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ پہلے ہی تیار ہو، سمجھے؟ پہلے ہی اگر اس کو معلوم ہے اور نہیں کر رہا، خود غرض، سمجھے؟ چاہے روحانی ہو، خود غرض، ڈھیٹ گھمنڈ کرنے والا، دغاباز، یہ بائبل کے اندر آ رہی باتیں، وہ کہے گا جی میں روحانی ہوں، بھی جب تیرا پھل نہیں دکھتا، تیری ورشپ نہیں دکھتی، تو سنجیدہ نہیں ہے، تیرا سارا ہفتہ خدا سے دوری بنائے رکھتا ہے، تو تو کیا خود غرض، تو کوئی دوسرے کی مدد بولیے نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ ہر شخص اپنا ہی بوجھ اٹھائے گا، اور دنیا مر رہی ہے، سمجھے؟
کوئی کسی کی مدد نہیں کرے گا. یہ سیلاب آئے گے وقتی طور پر, وہ بھی فوٹو سیشن کرنے کے لیے, باہر سے ایڈیں اکٹھی کرنے کے لیے تھوڑی دے دیں گے, اپنی تصویر کرانے کے لیے, روب دکھانے کے لیے. جاؤ سال کے باقی دنوں میں کبھی پوچھا اور کر سکتا ہے تو صرف بلیور بھی کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس ایک نمونہ ہے اور وہ مسیح. اور پالوس نے یہی کہا, ایک دوسرے کا بھار اٹھاؤ. آگے پڑھیے, کیا میں نے پڑھا تھا, یوں مسیح کی شریعت کو پورا کرو. ادروائز نہیں. تو مسیح کی شریعت کیا ہے؟ اس نے ساری دنیا کا بوجھ اٹھایا, ان کے گناہ اٹھائے, ان کی بیماریاں اٹھائی, ان کے غم اٹھائے, ان کی ساری مشقتیں اٹھائی ہیں. اپنے سر کے اوپر کانٹے پہننے کا کیا مقصد؟ اس کو کانٹے پہنائے گئے. کیوں؟ یہ کانٹے یعنی زمین کانٹے اگائے گی. یہ دکھ درد ہے, یہ ہماری مصیبتیں ہیں, یہ ہمارے سارے کانٹے ہماری لائف کے اٹھائے اس نے ہیں. یہ بھار اس نے اپنے سر پر یعنی اس کے مائنڈ کے اندر چل رہا کہ ساری دنیا کا میں نے بوجھ اٹھانا ہے, ساری دنیا کا بھار میں نے اٹھانا. اور ہم سے گھرانا ہی نہ بچے بھائی, ہمارے سے شوہر ہی ٹھیک نہ ہو, بیوی نہ ٹھیک ہو, وہی اینگل میں نہ آئے, وہی بدگنیاں ہو, وہی شکنجے میں نہ آئے, بچے ہمارے کنٹرول میں نہ ہو, یہی نہ ہو ہمارے. کئیوں کے نہیں ہوتے محنت کرنے کے باوجود بھی, کیونکہ وہ دنیا دار ہو. یہ بھی یاد رکھیے. آپ کہیں جی میں نے کوشش کی, یقیناً کی ہوگی, وہ دنیا دار ہے. اور پالوس کہتا ہے کم وقت, ننگا, خار, غریب, وہ لائف ہے. مگر خدا کے لوگ وہ عشق کرتے آپ کو دکھیں گے, گیت گاتے دکھیں گے, خاندان گھرانے ابھی گواہی سنی, ہمارے ساتھ اٹیچ اسٹرونگ بچپن ہی سے, کوئی دن ضائع نہیں کریں گے, پورا رابطہ, پورا تعلق, پوری گواہی کلیسیا کے اندر ان کی ہوگی. تو ایک دوسرے کا بولیے یوں مسیح کی, تو کن کو لکھا ہے؟ غلطیوں کو, کیونکہ وہ فضل کو جان کے پھر شریعت کی طرف چلے گئے تھے. ان کو کہا شریعت بھار نہیں اٹھا سکتی, بوجھ نہیں اٹھا سکتی. حالانکہ شریعت خوب اچھی تھی, اس میں واضح تھے یہ قوانین کہ خدا کی عبادت کا دل جان سے اور پڑوسی سے محبت رہا. ایک عالم شرع نے آ کے مسیح سے پوچھا بھی تھا کہ میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں. اس نے کہا شریعت میں کیا لکھا ہے؟ اس نے کہا یہ لکھا. اس نے کہا جا ایسا ہی کر تو صحیح, پڑوسی کی مدد تو کر. پولس کہتا کر ہی نہیں سکتا. شریعت والا بولیے کر ہی نہیں سکتا. مسیح نے بھی کہانی سنا دی اس کو کہ ایک شخص یروشلم سے یریکو کو جا رہا تھا کہ ڈاکوؤں میں گر گیا, ادموا ڈاکو اس کو چھوڑ کر چلے گئے. کون گزرا؟ کاہن. کترا کے یعنی شریعت گزری, کاہن گزرا, کوئی ہیلپ نہیں. دیکھا ادموا پڑا ہے, مر رہا ہے, پڑوسی مر رہا ہے, دیکھ رہے ہیں, نگاہ کے سامنے ہے, کترا کے چلا. یہی تو ہو رہا ہے دنیا میں. ایک دوسرے کو جانتے ہیں کہ مشکل کے اندر پر نظریں چراتے ہیں, کترا جاتے ہیں, کوئی پوچھ نہ لے, کوئی کہہ نہ دے, اور کہہ دے گا آگے سے جھوٹ بول دیتے ہیں. یہ نہیں کہ ہم ضرور کریں گے, نہیں, جھوٹ, کترا کر چلا گیا. یہ شریعت ہے. اس نے کہا مسیح کی شریعت پورا کرنا ہے. یہ لا, یہ نہیں کہ وہ کرنا نہیں چاہتا تھا, وہ کر ہی نہیں سکتا تھا. اس کو تو اپنی مذہبی ہونے کی جا کے وش عبادت کر رہی تھی. اس نے کہا اگر میں کھا لیا تو پاک ہو جاؤں گا, میری تو عبادت ہی ختم ہو جائے. وہ نہیں کر سکتا. پیچھے اسسٹنٹ گزرا, لاوی گزرا. اس نے دیکھا, اس نے کہا وہ بھائی سینئر تو آگے چلا گیا, میں نے تو لیڈ کرنی تھی, میں رہ گیا ہوں. ہاں, لاوی گزرا, وہ بھی
कतरा कर चला गया, वो भी गया। तो ये है जी शरीयत, कोई किसी की मदद नहीं कर सकता। तो लिखा है मसीह की शरीयत को पूरा करना है तो एक दूसरे का बोझ उठाना, और अगर उठाते हो तो फिर क्या आगे दलील क्या है? यूं बोलिए मसीह की शरीयत को। तो मसीह की शरीयत क्या है? मसीह की शरीयत यह है कि उसने सारी दुनिया का बोझ, गुनाह, बीमारी, स्ट्रेस उठाई है, लिहाजा उसको आपसे भी लेपालिक फर्जंद होके पूरा करना है कि आपसे भी एक दूसरे का भार उठाना शुरू कर। तो ही था लेपालिक है, फिर कैसे हो सकते हैं? अगर नहीं उठा सकते तो लेपालिक नहीं है। अगर नहीं उठाते, घराना बैलेंस नहीं करते, फिक्र नहीं है, फिक्र में आ जाए कि वाइफ बच्चे तड़पे नहीं घर में, और ना ही शोहर आपकी बातों से बर्बाद होकर बाहर भागे, घर का माहौल हेल्प। लिखा है कैरी ईच अदर बर्डन, उठाओ, ये बोझ उठाना है, ये योग है। आपने मदद कर दी, ये योग आपने उठाया तो की, नहीं उठाया तो नहीं करेंगे। और मेजॉरिटी ने ये योग, ये बोझ नहीं उठाया होता। तो उठाओगे तो मसीह की शरीयत को पूरा करोगे। याकूब दूसरे बात में बड़ी खूबसूरत बात उसने सिखाई। उसने वहां लिखा कि पड़ोसी से अपनी मान में मोहब्बत रखो, और आगे लिखा यूं बादशाही की शरीयत को पूरा। ये उसने उन इजराइलियों को लिखा, बादशाही की शरीयत। ये तो लिखवा दिया कि पड़ोसी, खुदा ने लिखवा दिया कि एक दूसरे से यानी पड़ोसी से मोहब्बत रखना, ये तो बादशाही शरीयत है, और मसीह ने इसी को पूरा किया। आमीन, इसी को पूरा किया। एक दूसरे, बोलिए, एक दूसरे का भार, बोझ उठाओ। किन हालात में? यानी ये बिलीवर्स के लिए बात हो रही है, यानी आपको ये नहीं कहा जा रहा, पौलुस कहता है कि दुनिया के लोगों, एंड में वो ये कह देता है कि सबके साथ नेकी करो, खासकर अहले ईमान के साथ। उसमें वो कहता है जो बोता है वो काटता है। अगर हम बेदिल ना होंगे तो ऐन वक्त के ऊपर काटेंगे। और फिर करंथियों के खत के अंदर वो लिखता है, कलीसियाओं को तालीम देता है कि शरीयत में लिखा है दाई में चलते बैल का मुंह ना बांधना। दाई का मतलब होता है कोलू में, तो वहां जो बैल कोलू में चलता है वो वहीं से खाता है। पौलुस रसूल कहता है क्या मुझे अब बनना बाज सीखो, बाज रहना है, क्या मुझे ही मुशक्कत करनी है? तो वो कहता है हमारा हक है कि हम जो रूहानी मेहनत तुम पे कर रहे हैं, तो क्या तुम्हारी जिस्मानी बरकतों की फसल ना काटे? फिर भी वो कहता है कि हम किसी के बोझ नहीं बनते, ताकि मसीह का कलाम, उसके तालीम जो है उसको हम पीछे ना कर दे। हम बर्दाश्त करते हैं, मेहनत करते हैं खुद, पर तालीम यह है कि अपने खादम को, ईमानदार को, जिसको आप देखने मुश्किल में है, नीडी है, आपने हाथ नहीं रोकना। कोई आपसे मत कहे कि ये कर, आपको खुद ही पता चले। लिखो एनवेलप के ऊपर मिशन फंड, लिखो थैंक्स गिविंग, लिखो टाइप, लिखो ये स्पेशल फंड। क्यों? जब आपके अंदर खुदा डाल दे। हमारे कहने से क्या, खुद क्यों नहीं डालता? कौन कलाम सुनाता है, कौन खिदमत कर, किससे पूछा, किसकी हेल्प की, किसकी मदद की, कौन उलझनों में, मुश्किलों के अंदर, स्ट्रेस के अंदर खादम या ईमानदार है, या अपना ही नहीं? तो अपना तो वो उठा ही नहीं सकता। हर कोई जो है वो अपने उठाएगा, पर उठा नहीं सकता। उठाएगा तो सिर्फ उठाने वाला मसीह। ज़बूर 68 में वो खुदा, हमारा खुदा मुबारक, जो हर रोज मैं जो आप मुश्किल से निकल जाते हैं ना, हर रोज हमारा बोझ। मैंने आपको बता दिया ये सिर्फ फाइनेंशियल बात नहीं है, हालांकि ये भी है। बीमारी में, दुख में, स्ट्रेस में, परेशान है, वरी में, क्या उलझन है,
اس کو شادی کی پرابلم ہے, نہیں ہو رہا رشتہ, بات کریں, وہ کرے آ کے خود سر سے نکلے. شوہر تنگ کرتا ہے, بیوی تنگ کرتی, بات کرے, اس کو نکالو. ابلیس اس کو مشکل میں ڈالے ہوئے ہیں, کون نکالے گا؟ دنیا نہیں نکال سکتی, صرف یسوع مسیح خدا کے لیے پانے فقط میں آپ ایک دوسرے کا بوجھ بھار اٹھائیں, یوں مسیح کی شریعت کو پورا. آپ نکال کے کسی کو لے آئے ہیں, آپ نے شریعت کو پورا کیا ہے. نہیں لا رہے تو آپ خود غرض ہیں, آپ کو وہ درد نہیں ہے. جو ٹیسیں اس کے اندر کسی کے اٹھ رہی ہیں, وہ سر پکڑ کے بیٹھا ہوا گھر میں, آپ کو پتا ہے کون مدد کرے, کون اس کے پاس جائے گا, کون کہیے ہمیں, لے کے جائیے, ہمیں بتائیں, بات کریں, کھولیں بات کو تاکہ وہ الجھن میں سے نکل جائے. ہم اس کے لیے دعا کریں, اس کو راہ بتائیں, کیونکہ اور کوئی نہیں کر سکتا. لکھا ہے ایک دوسرے کا, بولیے, وہ بار اٹھاؤ. یہ اٹھانا ہے, یہ شیئر کرنا ہے. اور بعض کہتے جی نہیں میں نے نہیں بتانا. بھئی نہیں بتاؤ گے تو پھنسے رہو, بتاؤ گے تو نکلو گے. اور ہمیں یہ کہا گیا اسپرچل یوک کے اندر کہ مسیح کے شریعت, مسیح نے کہا میرا جو عملہ ہے میرا بوجھ ہلکا ہے. ایک دوسرے کا بولیے بوجھ اٹھاؤ اور یوں مسیح کی شریعت کو پورا کرو. پھر حوالہ 55 زبور میں سے پڑھا, اپنا بوجھ خداوند پر ڈال دو. لکھا ہے وہ تجھے سنبھالے, وہ تجھے کتنی ہو. اپنا بوجھ جو بھی ہے, جس بھی کائنڈ کا ہے, جو بھی مشکل ہے, شوہر کو بیوی کو نہیں بتا سکتے, بچوں کو پیرنٹس کو نہیں بتا سکتے, خداوند کو تو بتا. پہلے تو اسے کہا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کو, پر یاد رکھیے مقدسوں دنیا سے ہوپ نہیں, سمجھے, مقدسوں خادموں, اور وہ بھی جو خدمت کرتے ہیں, یہ نہیں کہ جو خدمت نہیں کرتے تو جی یہ بھی خادم ہی ہے, پوچھ ہی لو. بھائی نہیں, جو خادم کلیسیاؤں کو کلام سناتے ہیں, جو آپ کے لیے دعائیں اٹھاتے ہیں, جن کے ساتھ آپ چلتے ہیں, جو آپ کو جانتے ہیں, آپ ان کے لیے دعا کریں. یہ نہیں کہ کہیں گے نہیں میرے گھر کی بات اوپن ہو جائے گی, اور یہی تو ابلیس پھنسا کے رکھتا ہے. آپ نے ظاہر کرنی ہے, آپ نے بتانا ہے, وہ آپ کے لیے انٹرسیکشن کرے, دعا کرے, آپ اس میں سے نکل جائیں, وہ آپ کو راہ بتائے, اور جب دعائیں اٹھائیں گے تو وہ بلیور نکل جائے گا. یوں مسیح کی بولیے شریعت کو پورا کرو. موسیٰ کی شریعت ٹھیک ہے, پر کوئی اوبے نہیں کر سکتا. نہ کوئی دیگر ریلیجن, نہ کوئی شخص دنیا کے اندر بڑا بڑا ہاسپٹل آپ کو ملے گا, بڑی بڑی NGO ملے گی جو نکال رہی ہیں. بائبل تو کہتی کوئی ہے ہی نہیں, ہر ایک بول. اس کا مطلب وہ سب ٹھگ ہے, سب کوئی اپنے نام کی تختیاں لگانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اگر کوئی کر رہا ہے سخاوت تو یہ ہوتی ہے, ایک ہاتھ دیتا ہے دوسرے کو پتا بھی نہ چلے, اپنے سامنے آگے نرسنگا نہ ڈھونڈ, میں آ رہا ہوں جی مدد کرنے کے, میں آ رہی ہوں ہیلپ کرنے کے لیے. اپنے آگے نرسنگا نہ, مدد کی ہے تو نرسنگا مت کو, سخاوت کی ہے تو دوسرے ہاتھ کو بھی پتا نہیں ہونا چاہیے. مسیح نے دشمن کے لیے بھی جان قربان کی ہے, تو پالوس اسی لیے کہتا ہے سب کے ساتھ نیکی کرو, پر پہلے اہل ایمان جو کلیسیا ہے, جو مقدس ہے, جو ایماندار ہے, جو کسی الجھن میں ہے, کسی مشکل میں ہے, سٹریس کے اندر ہے, ان کو نکالیں. ایک دوسرے کا بھار بوجھ اٹھاؤ. صرف اپنی رنگ, اپنی خوشیاں, اپنے جلوے, بس اسی کے اوپر توجہ. آپ ایک نوبل زندگی بسر کرتے ہوئے ایک ایماندار کو نکال لیں گے تو آپ نے مسیح کی شریعت کو پورا کر دیا. جو حوالہ میں نے دیا 55 زبور کا کہ اپنا بوجھ خداوند پر ڈال دو, ہولی اسپرٹ نے اس آیت کو
पतरस के ऊपर इस तरह जाहिर किया, अपनी फिक्रें उस पर डाल दो। ये ज़बूर 55 का रेफरेंस, अपनी फिक्रें बोलिए उस पर डाल दो आगे, क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है और किसी को नहीं। और आप उसी के साथ ना चले, जिसको फिक्र है उसी के साथ ना चले। घरों में भी जो आपकी फिक्र करता है आप उसके साथ ना चले, जो फिक्र कर रहे उसी के साथ ना चले, उसी के साथ अनबन बना के रखे। भी जो आपकी मदद करता या करना चाहता उसी से दूर रहे। दुनिया की सोचों को, ज़हनों को इब्लीस ने मुश्किल में डाल रखा है, समझे। और एक दूसरे का बोझ बाहर उठाने से कतराते हैं, पीछे रहते हैं, ताकि इब्लीस की और दुनिया की ख्वाहिशों को पूरा करे। और अगर आपने मसीह की शरीयत को पूरा करना है तो फिर मकसदों में से एक दूसरे का बोझ उठाओ। घर से शुरू हो जाओ, उन मेंबरान को जो खुदा से दूर है, एक तो उनको भी बचाना है, पर जो ईमानदार है वो मुश्किल में, उसको देख लो, फोकस कर लो। नहीं वहां तो हमसे पूछ लो कि किसकी हम हेल्प कर सकते हैं, किसकी हेल्प करना चाहते हैं, बताएं पास साहब हमें। बाइबल जब कह रही है हमें बताओ, नहीं पूछना, लिख दो ऊपर, खुदावंद के हुजूर दे दो कि खुदावंद खुद ही वहां तक ये पहुंचा दे। कौन करेगा? खुदा के लोग। आप हिस्ट्री उठा के देखें, अमाल की किताब, पौलुस पूरे यूरोप में फिरा, उन कलीसियाओं की भी मदद की है जो मुश्किल में थे। एक जगह से फंड इकट्ठे करता, दूसरों को भेजता था, खुद मेहनत करते, काम करते, ताकि उनकी गवाही ठीक रहे। पर एक दूसरे का बोझ उठाते रहना है। तो पतरस ने ये बात उठाई ज़बूर 55 की, अपनी फिक्र। पर दाऊद क्या कहता है कि अपना बोझ खुदावंद उठा। और गलतियों जो 6 बात मैंने पढ़ा उसमें तो भार से ऊपर वो गुनाह की भी बात करता है। और यूहन्ना के खात में भी लिखा है, अगर कोई भाई ऐसा गुनाह करे जिसकी सजा मौत नहीं तो दुआ करो। यानी अगर वो तो मसीह से दूर हो जाए फिर तो आप दुआ ना करें। पर बादशाहों के लिए भी दुआ करने के लिए कहा गया है। एक जन्नत प्रेरित भी होती है। पर हेल्प की जब बात आएगी तो खुदावंद ही संभालेगा। और फिर जो खूबसूरत आगे तालीम हमारे पास पूरी बाइबल के अंदर क्राइस्ट की मिलती है। आप ओल्ड टेस्टमेंट में उठा के देख लें कि यूसुफ ने अपने उन भाइयों को माफ किया जिन्होंने उसे सताया, जिन्होंने पकड़वाया उनको। इतनी बड़ी कोई है किसी के अंदर सोच कि जो तंग करने वाले, भाई को पकड़वाने वाले, लिखा वो जब सब सामने आए तो उनको क्या कहा? खातर जमा रखो। क्या कहा? खातर जमा। मैं तुम्हें संभालूंगा, माफ करता हूं। 70 जानों को पाला, एक दूसरे की फिक्र की, और वो एक बड़ी नेशन इजराइल वकूफ के अंदर। अय्यूब को आप पढ़ लें तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है उसकी स्टेट के अंदर कोई खाना खाए बगैर नहीं सोता था। बेवा भी खाने से आसूदा होती और उसके लिए गीत गाती थी। उसकी जबान खुश होती थी, वो खुश कर देता था, हर एक को हेल्प करता था, मदद करता था, जोर बख्शता था। दाऊद को पढ़ ले, पौलुस को, पतरस लोगों को पढ़ ले। पतरस ने हैकल के दरवाजे पे बैठे लगे शख्स को क्या कहा जब वो मांगता था? आज किसी स्ट्रेस की वजह से वो बैठा हुआ था ना, और क्या मांगा? पैसा। उन्होंने कहा भाई पैसा नहीं, पर कुछ तो है हमारे, जो है तुम्हें दिए देते। खुदावंद के नाम कभी उठाया किसी को? लंगड़ा उठाया कि पैसा ना दो तो उसको उठा ही दो।
नहीं पैसा मत दो, पर किसी लंगड़े को ले तो आओ। अगर वो लंगड़ा नहीं आपसे ठीक होता, कोई रूहानी लंगड़े चला लो। मसीह यस्सु यरूशलेम में फिरता हुआ सारा बोझ उठाता, स्ट्रेस। कोई कोड़ी आ जाता तो क्या मसीह कहता कि जरा इसको पीछे रखो? ये कहा, कोड़ भाग जाता था, आराम देता था, बोझ उठाता था, बीमारियां उठाता था, जन्म के अंधे सारी जवानी टटोर के क्या आराम उनकी जिंदगी में? क्राइस्ट हाथ रखता था, उनको आराम देता था, उनका भार उठाता था, उनकी बोझ को उठाता था। मैं आप जाओ, किसी की आंखें खोली, कोई मौजा किया, या रूहानी आंखें खोल दे कि वो मसीह को जान जाए। कोई किया, कोई काम किया, कोई लाए अंधा, कोई दिखाए कि ये मैंने हुए अपने 20 साल में ये 100 बंदा बचाया है, या कहे मैंने 2 बचाए, या कहे एक ही बचाया है। अंधा अंधे को क्या राह दिखाए? वो अंधा है, खुद ब्लाइंड है, वो हेल्प नहीं कर सकता। हेल्प कौन करेगा? जिसकी आंखें खुली, जो मसीह की शरीयत को पूरा करना चाहता है। जाओ, जाकर रिश्तेदारों, अजीज दोस्तों में रुए जीतो लाओ। कौन लाएगा? दुनिया के अंदर बिजली चर्च लाएंगे? कौन लाएगा? आप कहते जी मुझे समझ आ गई है, तो जाओ दूसरे का बोझ उठाओ, जाओ जाकर बोझ उठाओ और मसीह की शरीयत को पूरा करो, फोकस करो, आज ही से मेहनत करो, निकालो, हाथ पकड़ो उसका, उठाओ, उसका भार उठाओ। फाइनेंशियल मदद की जरूरत है वो दो, समझे? जितनी तौफीक है, बीमारी में है, कमजोरी में है, निकालो उसको। स्ट्रेस में है, नफ्सियाती मरीज है, निकालो उसको। तालीमी तौर पे पीछे है, बातचीत करो, दोनों को गाइड करो कि वो मेहनत करें, काम करें। बीवी काम तो ना करे कि जी मुझे मदद मिल जाए, वो भाई तेरे हाथ नहीं। आओ, हम उसकी काउंसलिंग करते हैं, उसको बताते हैं कहां काम मिलता है, कहां करना है, क्यों रोते हो, क्यों चलाते हो, कौन हेल्प करेगा, कौन मदद करेगा। इसलिए एक दूसरे का बोझ उठाना, ऐसों का नहीं जो गुनाह भी करे और मदद भी मांगे, ऐसों को दूर रखो। करो तो चर्च में आए। कई लोग कहते जी हमारी ड्यूटी नौकरी वहां लगा दे, तो मैं कहूंगा उसके बाद उन्हें चर्च ही नहीं आना। बड़े देखे हैं जी, मैं बड़ा बिजी हो गया हूं, मेरा काम ही नहीं खत्म होता, फिर वो खत्म करा लेगा। भी तुझे दिया इसलिए कि शुक्रगुजारी कर, आकर हिफाजत रख, उसके गीत गा, उसकी इबादत कर, बोझ उठा एक दूसरे का, गीत गाओ, गवाही दो, बताओ कि खुदा ने मेरे लिए बड़े बड़े काम। बताओ आके किसी के जख्मों के ऊपर हाथ रखो, मरहम रखो, हमें बताओ कि आओ हमें निकालो इस प्रॉब्लम से, मुश्किल के अंदर से। हम उनको गाइड करें, उनको राह बताएं, उनकी काउंसलिंग करें एक दूसरे के साथ। इसी तरह जहां जहां आप नीति देखते हैं, मुश्किल के अंदर देखते हैं, फौरन स्टेप ले, एक दूसरे का बोझ उठाओ, भार उठाओ। मसीह ने साबित कर दिया, पतरस लोगों ने साबित कर दिया। उससे सोच कहता है कि किसकी कमजोरी से मैं कमजोर नहीं हुआ, किसके दुख से मैं दुखी नहीं हुआ, सबके लिए सब कुछ बना। और एक दिन कैद में था और वहां पर 19 वर्ष एक पादरी का नाम फिलमोन था, बाइबल के अंदर फिलमोन का खाता है, घर की कलीसिया थी, वो 19 वर्ष वहां पर काम करता था, जॉब करता था एज स्लेव। पादरी ने उसको पकड़वा दिया, पादरी ने, आप देखें फिलमोन ने उसको जेल में पकड़वा लिया। कुछ पैसे उसने देने थे, कर्जा देना था, समझे? उस बंदे ने पादरी साहब का कर्जा देना था, उसने नहीं दे सका, उसने आगे पकड़वा दिया। आगे पौलुस रसूल बैठा था जेल में,
भार उठाने वाला, फिक्र करने वाला, तालीम देने वाला। अल्लाह फिल्मून भी पादी था, उसकी भी बड़ी अच्छी गवाही थी। आप फिल्मून का खत पढ़े, लिखा है तेरी मोहब्बत खुशी को जानता हूं, तूने मुकद्दसों के दिलों को ताजा किया। वो करता था, पर यहां क्यों पीछे रह गया? बहुत से ईमानदार बड़ी अच्छी जिंदगी भी बसर करते, पर कई जगह पीछे रह जाते। तो पौलुस तारीफ भी करता है फिल्मून के खात में, फिर कहता है कि मैं अपने कलेजे के टुकड़े को, अपने बच्चे को जो कैद की हालत में मुझसे 19 मुझ पैदा हुआ है, तेरे पास वापस भेज। अब मेरे काम का भी है, तेरे काम का। तो बकराई भार उठाया। वो आगे से कहता पौलुस को कि मैंने तो भाई उसका कर्जा देना, वो तो मुझे पकड़वाएगा, फिर कुछ करेगा। कहेगा नहीं, तू खत लेके जा। उसमें क्या लिखता है पौलुस? ए फिल्मोन, इसके ऊपर जो कर्जा तेरा है ना, वो मुझे बता देना, मैं कैद से जब निकलूंगा तो मैं आकर अदा कर, मैं दे दूंगा। आप फिल्मों को शर्म तो आएगी ना। वो कैद में कहता है आके दूंगा, और मैं जो बाहर हूं मुझसे दिया नहीं जाता, बल्कि मैं उससे खींच रहा हूं, मांग रहा हूं। रोज मुझे ख्वाब भी कर्जे के आते हैं कि देता क्यों नहीं। बचाओ एक दूसरे की जिंदगियां। तो फिल्मोन जो था वो पैसे के ऊपर, हालांकि अच्छा रूहानियात पास्टर था, मुकद्दसों के दिलों को खुश करता था, तो अपने इस नौकर को इसी के पीछे पड़ा हुआ, समझे, उसी वही तेरा, तू उसको बचाने की बजाय उसको तू मुश्किल में डाल रहा। मैं आकर दे दूंगा, लिख ले, मैं कर्जा दे दूंगा। कहां से पौलुस देगा? वो तो आप अंजील सुनाता है, और शायद कभी जेलों के अंदर, पर उसने फिक्र की का मैं उतारूंगा, जैसे भी करूंगा, अंजील भी सुनाऊंगा, मेहनत भी करूंगा, इसका भाई का कर्जा उतारूंगा। तूने कलाम सुन सुनकर इस जगह में पहुंचा, तो भी दे दूंगा, पर तू भी मेरा, मैंने भी तेरे ऊपर कर्ज चढ़ाया। लिखा है एक दूसरे की मोहब्बत के सिवा किसी के कर्जदार ना हो, यानी रुए बचाओ, एक दूसरे का भार उठाओ, बोझ उठाओ। घराने से शुरू हो, जिंदगियों से इर्द गिर्द अहले ईमान वालों को जो नीडी है, मुश्किल के अंदर है, नीड मदद भी करो, पर चर्च में भी लाओ। जो नहीं आना चाहता रोक लो, उनकी नहीं, जो खुदा के साथ। क्योंकि मेरा जुआ मुलायम, मेरा बोझ, तो कैसे कि यीशु मसीह ने बोझ मेरा उठाया, तो उसने कहा कि पापी कामों तेरा बोझ बड़ा है, नहीं, उसे उठा लिया। आपका उठा लिया, आपका उठा लिया, सब का बोलिए उठा लिया, सारी दुनिया का उठा लिया। तो मुझसे आपसे एक दूसरे का थोड़ा सा बोझ में नहीं उठा सकते। अगर उठा लिया तो ये मसीह का बोझ है जो हल्का है, ये मुक्ताशुआ है। आखिरी बार मैं मिस्र से तुझे निकाला, तेरे कंधे पर से बोझ उठाया, तेरे हाथ टोकरी ढोते थे, छुड़ाया, तुझे सीधा खड़ा किया, और आगे लिखा है अब अपना मुंह खूब खोल तो मैं इसे भर दूंगा। दो मानी है इसके, अपना मुंह खूब खोल। जैसे तूने मिस्र में मुश्किल में मुंह खोला था, मैंने तुझे रिहाई दी, आराम दिया। अब भी अपना मुंह खोल किसी दूसरे के लिए, शफायत कर, दुआ कर। कहते जिससे अपना बेटा कुर्बान कर दिया, वो बाकी चीजें हमें क्यों ना देगा। वो इंटरसेशन कर रहा, हर रोज बोझ उठाता, मैं आप बोझ उठाकर मसीह की शरीयत को यूं पूरा करेंगे। उठाओ एक दूसरे का बोझ, उसका बोझ हल्का है, यानी एक दूसरे की मदद करना ये हल्का है, ये मसीह का बोझ है। वो हर रोज मेरे आपके जरिए से बोझ उठाता है। मेरा जो मुलायम और मेरा बोझ हल्का है, तो तुम्हारी जाने आराम पाएंगी, वर्शिप करेंगी। आइए खड़े हो जाएं, कैरी ईच अदर बर्डन, एक दूसरे का बोझ उठा।